बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आने वाले चंद दिनों में 48 घंटे 72 घंटे में सिलसिला शुरू होने जा रहा है और जिसके हवाले से खबरें आना शुरू हो गई हैं। बड़ी गिरफ्तारियां भी हो सकती हैं। इसी वजह से अब बड़े बड़े मगरमच्छ, बड़ी बड़ी मछलियां वो उड़ान भर रही हैं, मुल्क से बाहर जा रहे हैं। आपने देखा कि शहबाज शरीफ साहब जैसे ही फारिग हुए वजारत उज़्मा से तो फौरी तौर पर वो मुल्क छोड़ गए और अपने वतन जहाँ से हमेशा वो सिर्फ इक़्तिदार के लिए उन्होंने आना होता है, उनके ख़ानदान ने वहाँ चले गए, बरतानिया चले गए, साथ सलमान शहबाज को भी ले गए, पीछे पीछे इसहाक़ डार साहब भी पहुँच गए हैं। अब खबरें ये हैं कि ज़रदारी साहब भी दुबई से बैठकर मामला देखेंगे। अब ये हो क्या रहा है, ये सब लोग क्यों बाहर जा रहे हैं? इसकी एक बड़ी वजह यह है कि नज़र ये आ रहा है कि खाते खुलने वाले हैं जो इन्होंने पिछले कुछ महीनों में जो बड़े बड़े करप्शन के मामलात किए हैं उनके हवाले से चीज़ें सामने आने लगी हैं। लिस्टें तैयार हैं और इनमें ज़्यादातर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग कहे जा रहे हैं। एजाज सईद साहब कहते हैं जी 60 लोग हैं जिनकी लिस्टें तैयार हैं, 100 स्टॉप लिस्ट में नाम हैं जो मुल्क से बाहर नहीं जा सकते, इसीलिए कुछ लोग सोच रहे हैं कि हम पहले ही निकल जाएं। सदीक जान कह रहे हैं कि 15 से 20 लोग जो गुज़श्ता हुकूमत में थे, यानी PDM की हुकूमत में, वो पहले ही बाहर जा चुके हैं। और अब अगर हम देखें तो एक तरह से हम कह सकते हैं 4 बड़े नाम सामने आ गए हैं, शहबाज शरीफ, सलमान शहबाज, इसहाक़ डार और ज़रदारी साहब, और इसके अलावा 15 से 20 लोग पहले चले गए हैं और अब कुछ और लोग मजीद जा सकते हैं। यानी आप ये कह लें जी 4 फरार, बाकी कई जाने को तैयार। तो ये लोग अब चले जाएंगे, लेकिन कुछ लोग काबू में भी आ सकते हैं जिनके नाम स्टॉप लिस्ट में हैं, उनके लिए मुश्किलात हो सकती हैं, उनको यहाँ रोक लिया जाएगा और उनके केसेस चल सकते हैं। अब इनमें से कुछ को तो प्रेस कॉन्फ्रेंस की सहूलत हासिल होगी, जिस तरह तहरीक इंसाफ के लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस करते गए और उनके सारे जराइम और जो भी उनके ऊपर इल्ज़ामात थे वो सारे ख़त्म होते गए। तो ये भी हो सकता है कि अगर आप इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी में आ जाएं तो आपको छोड़ दिया जाए। तो ये अब बाद में देखा जाएगा किसकी यानी कहाँ तक करप्शन की कहानी है, उसको किस तरह से एडजस्ट करना है, क्या उससे पैसे लेकर और उसको कहा जाए अब इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी में जाओ, या ये है कि जनाब उसको कहा जाएगा अच्छा जितनी करप्शन कर ली अब उसके बाद जनाब लाइन में लग जाओ और सज़ा भुगतो, क्योंकि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में जाने से भी नहीं बात बनेगी। तो ये देखना होगा कि मामला किस तरफ जाते हैं। इसके साथ आप ये देखिए नैब का जो केस चल रहा है, नैब तरामीम का सुप्रीम कोर्ट में, वो 1-2 दिन में, शायद कल ही उसका फैसला आ जाए, 1-2 दिन, चंद दिन में आ जाएगा। जिस तरह आपने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की जो नज़र सानी की दरख्वास्त थी उसको खारिज कर दिया कि इलेक्शंस के हवाले से कि जनाब इलेक्शन डिले और हमारे इख्तियार है, वो सुप्रीम कोर्ट ने फारिग कर दिया। अब 14 मई का उनका फैसला वहीं का वहीं है। अब मजाक तो उड़ रहा है कि जी अब 14 मई कब की गुजर गई, इलेक्शन तो हुए नहीं पंजाब में, लेकिन यह है कि उस पर कार्रवाई हो सकती है, तौहीन अदालत की वो एक अलग मामला चल रहा है। इसी तरह से चीफ जस्टिस कह चुके हैं कि अपनी रिटायरमेंट से पहले ये जो नैब तरामीम थी जिसके जरिए जनाब तकरीबन 1100 से 1300 अरब रुपए कहा जाता है, उसके केसेस माफ करा लिए गए, खत्म कर लिए गए। पर्सन स्पेसिफिक, वो लोग जो पार्लियामेंट में बैठे थे, सियासतदान, उन्होंने जिन जिन के केसेस थे, इसमें जरदारी साहब, उनके इर्द गिर्द लोग, ओमनी ग्रुप, सबका आपको पता है, राजा परवेज अशरफ, खुर्शीद शाह, बिन मरियम नवाज साहिबा, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, इनके ख़ानदान, सबके केसेस थे, इन्होंने सब ने, और बहुत से पार्लियामेंटेरियन हैं, उनके केसेस खत्म होते चले गए। अब उसमें ये बात सामने आई कि जी आपने जो तरामीम की, इसमें तो कहा गया है कि अब जिसने करप्शन की हुई है, जिस पर इल्ज़ाम है, अगर उसने बेनामी जायदाद रखी है तो कोई मसला ही नहीं है। यानी उसने अपने किसी बीवी बच्चे के नाम, किसी रिश्तेदार के नाम, किसी मुलाजिम के नाम, जो ये होता रहा, आपने देखा ये जो सारा शरीफ खानदान का शहबाज शरीफ के खिलाफ था, चपरासी के अकाउंट से अरबों रुपया आ रहा है, जो 17 अरब रुपए का कहा गया कि सारा करप्शन का मामला है, TTs लगाई हुई हैं वो सब, तो वो जुर्म ही नहीं रहेगा। और फिर आपने साबित करना है, यानी एक आदमी की तनख्वाह फ़र्ज़ कीजिए 1 लाख रुपया है और उसने अरब रुपए के असासे बना लिए, अरबों रुपए के, तो ये साबित अब नैब ने करना है कि जनाब ये इसने करप्शन से बनाए हैं, उसने साबित नहीं करना। वरना ये था जी सरकारी अहदेदार है, आपकी तनख्वाह 1 लाख रुपया है, तो आपने ये इतने अरब रुपए की प्रॉपर्टी कहाँ से बना ली, आप साबित करें कि ये आपने जायज़ तरीके से बनाई है, वरना आपको मुल्ज़िम ही तस्वर किया जाएगा। अब ये कर दिया कि नहीं जी नैब साबित करेगा कि जी ये जो अरबों रुपए की प्रॉपर्टी बनाई है ये करप्शन से बनाई है, और वो भी वो प्रॉपर्टी जो उसने अपने नाम रखी होगी, बाकी बेनामी का तो मसला ही नहीं। यही बात अब सुप्रीम कोर्ट में भी डिस्कस हो रही है। तो ये तो ऐसे है कि लाइसेंस दे दिया इन्होंने करप्शन का, क्योंकि यही तो मसला था कि इनके इर्द गिर्द के लोगों के नाम थी, ओमनी ग्रुप का, हाँ जी, और ओमनी ग्रुप का सुन लीजिए कि जिसके हवाले से पता लगा कि वहाँ पर रकम जो है वो जरदारी साहब को जा रही थी, जो आपने सुना होगा जी जाली अकाउंट को, ठेले वाला को, रिक्शे वाला, तो इस तरह से रकम जा रही है। ओमनी ग्रुप के खिलाफ केसेस भी चलते रहे। अब ये भी चीज़ सामने आई है कि, और ये अब जाहिद गिशकोरी साहब, हम न्यूज़ और दीगर जगहों पर ये सामने आ रही है
کہ جی ان کو کوئی 8 ارب روپے سے زیادہ کی سبسڈی دے دی گئی، جبکہ نیب نے منع کیا تھا اومنی گروپ کو. اور دیکھیں پھر ہم بجلی کو روتے ہیں کہ جی بجلی مہنگی ہوگی. صرف اومنی گروپ کے لیے یہ کیا گیا کہ سندھ حکومت کی جانب سے، اب حکومت ہے وہ یہ کر سکتی ہے. حکومت کس سے چل رہی ہے؟ عوام کے غریب لوگوں کے ٹیکس کے پیسے سے چل رہی ہے. انہوں نے کیا کیا، جاتے جاتے اومنی گروپ کے پاور پلانٹس کو اربوں روپے کی سبسڈی دے دی، جبکہ منع کیا گیا تھا وفاقی حکومت بھی نہ کریں، نیب نے بھی منع کیا. اب ہوتا یہ ہے کہ کوئی شخص ہے وہ حکومت میں ہے، وہ بے نامی طور پر کسی کو کہتا ہے کہ جناب تم یہ کام شروع کر دو، پاور پروڈیوسرز کا آئی پی پیز لگاؤ اور میرا اس میں شیئر ہوگا، ہوں میں ہی بس تمہارے نام پر کرتے ہیں اور پیسے بنائیں گے، تمہیں سبسڈائز بھی کریں گے اور رقم بھی تمہیں آتی رہے گی. تو اب یہ ہو رہا ہے، سبسڈی ان کو دے دے گی 8 ارب روپے سے زیادہ کی. میں آپ کے سامنے ایگزیکٹ رکھ دیتا ہوں کتنے اس پر چل رہا ہے کہ جی کتنی سبسڈی دی گئی ان کو. 8 ارب 40 کروڑ کی سندھ حکومت نے عوام کے پیسے سے ان کو سبسڈی دے دی. اندازہ لگائیے آپ. تو یہ تو صورتحال اب ہے اور یہ کیسے سامنے آ رہے ہیں. اسی طرح جناب اب یہ خبر بھی ہے کہ تعداد بھی سامنے آ رہی ہے کہ کتنے لوگ ہیں جن کی فہرست سامنے آ گئی ہے. ایگزیکٹ میں نمبر آپ کو بتا دیتا ہوں. 470 سیاستدان حاضر سروس، اس کے علاوہ ریٹائرڈ افسران اور چند تاجروں کو نیب کا سامنا ہوگا. اور اس میں آپ یہ دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ نیب قانون میں حالیہ ترمیم کو یکساں قانون کے منافی قرار دے گی اور تمام 900 ارب کے 2427 کرپشن ریفرنسز یا انکوائریاں 2019 سے بحال ہوں گی. یہ اب بات کی جا رہی ہے اور جناب یہ سینئر صحافی بھی اس چیز کو شیئر کر رہے ہیں. جو میں نے بتایا 470 لوگ ہیں جی جن کے اوپر اب یہ تلوار لٹک رہی ہے. کچھ تو دکھانا ہے. اب جو حالات ہو گئے ہیں لوگوں کا غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے جو سڑکوں پر ہیں کہ نہیں جی کارروائی ہو رہی ہے تو 470 کے نام. باقی میں نے آپ کو بتا دیا ہے کچھ لوگ چلے گئے، کچھ تیاری میں ہیں کہ نکلیں. دوسری طرف کیا ہو رہا ہے کہ سلیم صافی صاحب بھی پروگرامز میں جا کر بتا رہے ہیں کہ جی کہ اسٹیبلشمنٹ اور پیپلز پارٹی کے درمیان تناؤ پیپلز پارٹی کی ضرورت سے زیادہ خواہشات اور اوور ایمبیشیس ہونے کی وجہ سے ہے. پیپلز پارٹی اصرار کر رہی تھی کہ نگران حکومت ان کی مرضی سے بنائی جائے. پیپلز پارٹی نے جلیل عباس جیلانی کا مشہور کر دیا تھا کہ ہمارا امیدوار نگران وزیر اعظم بن رہا ہے. تناؤ کی دوسری وجہ یہ ہے کہ کراچی اور سندھ میں پیپلز پارٹی نے جو کرپشن سسٹم اسٹیبلش کیا ہوا ہے وہ چاہتے تھے کہ نگران حکومت کے دور میں وہ بھی سسٹم قائم رہے، لیکن اسٹیبلشمنٹ اس سسٹم کو ختم کرنا چاہتی ہے کیونکہ وہ سسٹم عوام کے لیے وبال جان بنا ہوا ہے، جس طرح اومنی گروپ کا میں نے ذکر کر دیا. پیپلز پارٹی کو جب بلوچستان میں انٹری کا موقع دیا گیا تو سیاسی انٹری سے پہلے سندھ جیسا کرپشن سسٹم بلوچستان لے گئے. سلیم صافی صاحب نے بات کی ہے. اس کے علاوہ سلیم صافی صاحب کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ کے مابین کوئی تناؤ یا تنازع نہیں، نون لیگ کے ساتھ سب سیٹ ہے. احد چیمہ اور توقیر شاہ کی صورت میں نون لیگ کے 2 بندوں کو نگران سیٹ اپ میں تسلسل کے طور پر اکوموڈیٹ کیا گیا ہے. اسٹیبلشمنٹ کی خواہش ہوتی تو وہ یہ چاہتی کہ نواز شریف آج سے چند مہینے پہلے پاکستان آ جاتے. نواز شریف کی واپسی میں تاخیر کی وجہ اسٹیبلشمنٹ نہیں عدلیہ کے کچھ ججز ہیں سلیم صافی کے بقول، لیکن اب تو وہ پھر اکتوبر میں بھی نہیں واپس آ رہے جناب نواز شریف صاحب. تو کیا معاملہ ہے؟ جو ججز ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں ستمبر میں یہ چیف جسٹس عمر بندیال صاحب ریٹائر ہو جائیں گے. تو پھر کیا مسئلہ ہے؟ تو مسائل کچھ اور بھی ہیں. شاید یہ کرپشن کیسز کچھ نون لیگ کے لوگوں میں نہ گل جائیں. پھر ایک اور مہنگائی اتنی زیادہ ہو رہی ہے، اتنی معیشت انہوں نے برباد کر دی، وہ چیزیں سمجھ آ رہی ہیں کہ ساگدار کیا کر گئے ہمارے معیشت، اس بارے میں بتا رہے ہیں. تو اس امبیرسمنٹ میں شاید نواز شریف صاحب نہیں آنا چاہتے، وہ الین الیکشن میں آنا چاہتے ہیں کہ جس طرح عمر چیمہ صاحب نے جیو کے پروگرام میں کہہ دیا ہے کہ جناب وہ تو نواز شریف صاحب ہی طے ہیں کہ وہ آئیں گے، سب چیزیں سیٹ ہیں، انہی کو باری دینی ہے. اب تو وہ معاملات ہیں، وہ تو ڈیل اگر ڈن ہے تو نواز شریف صاحب واپس تبھی آئیں گے جب اگر ڈیل ڈن ہو چکی ہے تو بس الیکشن سے چند دن پہلے آ جائیں گے. پھر کیمپین کی دیگر چیزوں کی ان کو ضرورت نہیں ہے. آ کر وہ کچھ بھی کہہ دیں گے، ووٹ تو انہوں نے پھر ڈلوانے اگر ڈیل ڈن ہے تو پھر تو اور بات ہے. لیکن کیا ان کے لیے اسی طرح سے ماحول رہے گا؟ یہ بڑا سوال ہے. کیونکہ یہ نہ ہو کہ لوگ بجلی کے بل دکھا کر اور جو مہنگائی ہے، آپ دیکھیے وہ جو کہتے تھے کہ میں کپڑے بیچ دوں گا، آٹا آپ کو سستا دوں گا، وہ چیزیں لوگ نہ دکھانے لگ جائیں. تو اس وجہ سے بھی ہم نواز شریف صاحب ڈرے ہوئے ہیں کہ شاید میں واپس نہ ہوں. تو ان کے لیے آسانی اتنی نہیں ہے، ان کے لیے مسائل اپنی جگہ ہیں، وہ پریشان ہے کہ کیسے واپس آئیں. کیونکہ اب یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کیونکہ زرداری صاحب ہوں، شریف خاندان ہوں، ان کی بھی شوگر ملے ہیں. تو ان سب نے مل کر جو 500 ارب روپے اضافی اپنی جیب میں ڈالے ہیں، 85 روپے سے جو چینی 185 روپے پر پہنچائی ہے، 85 سے 185 ابھی اور کمائیں گے، ایکسپورٹ کر بھی بنایا. تو ان کی سب کی شوگر ملے ہیں. تو یہ چیزیں بھی کہانیاں سامنے آ رہی ہیں، ان کو نہ فیس کرنا پڑے. اگر ادارے نہیں ان کو کرتے تو عوام تو محاسبہ کر سکتے ہیں. اور اگر الیکشن میں ریگنگ اتنا ہی آسان کام ہوتا تو پھر
چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا کو نہ بدلا جاتا. پھر ابھی جتنے بھی خیبر پختونخوا میں الیکشن سامنے آ رہے ہیں بلدیاتی, اس میں تحریک انصاف اتنا جیتتی چلی جا رہی ہے تو بڑی آسانی سے مینیج کر لیتے, مینیج ہو جاتا. لیکن اب اتنا فرق آ گیا ہے کہ اب مینیج نہیں ہو رہا, اسی لیے ان کے لیے مشکلات ہیں. ہو سکتا ہے کہ ادارے بھی اپنے آپ کو یہ دکھانے کے لیے کہ جی ہم غیر جانبدار ہیں تو وہ پھر ان کے پیچھے لگ جائیں. جس طرح میں نے نیب کا آپ کو ذکر کیا ہے کہ ابھی تو صرف نیب میں آپ کو کیسز کوئی پی ڈی ایم کا نہیں ملے گا, لیکن آنے والے دنوں میں یہ ہو سکتا ہے, اور اس کی لسٹیں اور دیگر اب یہ سینئر صحافی اس بارے میں ڈسکس کرنے لگے ہیں. تو اور یہ 48 سے 72 گھنٹے میں یہ چیزیں آپ کے سامنے آنا شروع ہو جائیں گی. یہ ہے اصل اندر کی خبر. اللہ حافظ.